السلام علیکم عزیز ناظرین، آپ تمام کا 90S نیوز میں خیر مقدم ہے۔ آج مکہ مسجد کے سپرنٹنڈنٹ جناب عبدالقادر صدیقی صاحب نے کہا کہ کوئی بھی کمیٹی نہیں ہے اور جو بھی فوٹوز وائرل ہو رہی ہے وہ بالکل صحیح ہے، لیکن انہوں نے کیمرے کے آگے آ کر اس چیز کو بولنے سے انکار کر دیا۔ مکہ مسجد میں آج مقامی لوگوں نے مل کر روزے داروں کے لیے افطار کا اہتمام بھی کیا تھا۔ دیکھتے ہیں اس موقع کے چند مناظر 90S نیوز کے ساتھ۔ روزہ تھے آپ؟